अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट टैनिशा और आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ और हमारा शो कराची की आवाज़। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें। और आज आप सोच रहे होंगे कराची की आवाज़ पे चेहरे पे मुस्कुराहट क्यों है एनी के? अच्छा, चेहरे पे मुस्कुराहट की एक ख़ास वजह है कि मोस्ट सीनियर ऑफिसर के साथ मैं इस टाइम मौजूद हूँ और मैं उनका इंटरव्यू करने वाली हूँ और ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। कराची का कोई ऐसा डिस्ट्रिक्ट नहीं है जहां उन्होंने अपने म्यूनसिपल कमिश्नर के फ़राइज़ सर अंजाम ना दिए हो और आज मैं उनके साथ मौजूद हूं। मैं आपको उनका इंट्रोडक्शन करवाती हूं। मेरे साथ मौजूद है म्यूनसिपल कमिश्नर DMC कोरंगी वसीम सुमरो साहब। उनको मैं वेलकम करूंगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? जी ठीक है, बिल्कुल। अच्छा सर, सबसे पहला मेरा सवाल, आपको कराची कैसा लगता है जब आप बाहर निकलते हैं? मतलब पहले तो मसाइल बहुत ज़्यादा थे, एक गार्बेज का भी इशू था। अच्छा, सीवरेज का सिस्टम वो तो है, वो तो ख़राब शुरू से ही है, लेकिन ये है कि गार्बेज की वजह से कुछ सूरत हाल बेहतर हो गई है और पानी की वजह से काफ़ी कंप्लेनें आती हैं। पानी भी वाटर बोर्ड को करना है, वो तो खैर है, लेकिन DMC का जो फंक्शन है उस पर बर्डन जो है काफ़ी कम हो गया है। तो जो अपना नालों की सफाई थी उसके लिए भी सिंध गवर्नमेंट हमें सपोर्ट कर रही है। तो हम जो अपना जो म्यूनसिपल सर्विस के जो इश्यूज़ हैं, जो कंटीजेंसी प्लान हैं या जो इवेंट्स हैं, जो अपना ईद उल अज़हा या मुहर्रम उल हराम या शब बारात, इस किस्म के जो इवेंट्स आते हैं तो इनको हम टेकअप करते हैं। अच्छा सर, अभी मैं आपकी तरफ आई थी तो मुझे आते वक्त अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि मुझे हर जगह कचरा नज़र आया, मुझे हर जगह गंदगी नज़र आई है, मुझे सफाई कहीं भी नज़र नहीं आई। उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? मैं आपके ही ऑफिस आ रही थी। उसकी असल में मसला ये है कि मैंने अभी 3 दिन पहले एक लेटर लिखा है MD सिंध सॉलिड वेस्ट को। तो ये जो मेन आर्टरीज हैं, जो मेन रोड हैं जो कोरंगी के, इस पे जो है कुछ गार्बेज बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। अच्छा, ये जो इम्प्रेशन होता है जब आप डिस्ट्रिक्ट में एंटर होते हैं, तो जैसे आप फरमा रही हैं कि एक इम्प्रेशन एक क्रिएट होता है कि अंदर अगर कचरा होगा तो आपको नज़र नहीं आया होगा, लेकिन मेन रोडों पे कचरा नज़र आता है। तो ये मैंने MD सिंध सॉलिड वेस्ट को लिखा है और बेसिकली डोमेन भी उन्हीं का है। तो ये इंशाल्लाह 2-3 दिन में उम्मीद है क्लियर हो जाएगा। अच्छा सर, पानी की कितनी कंप्लेंट्स आती है? क्योंकि हमारा जो शो है उस पर हम हर इलाके में जाते हैं ना, कराची का कोई ऐसा एरिया नहीं है जिसको हमने कवर ना किया हो और वहाँ सबसे ज़्यादा जो मसला है वो पानी का मसला है। तो पानी के मसले के लिए जैसे आपने भी कहा कि वो वाटर बोर्ड का काम है, पर आप क्या कहना चाहेंगे कि क्यों हर घर तक पानी नहीं जाता? अच्छा, हर घर तक जाता है पर सूरत कुछ अलग हो जाती है, थोड़ी सी मुख्तलिफ हो जाती है कि वो टैंकर में जाएगा। तो सर उस पर क्या कहना चाहेंगे? देखें, इसमें तो जो अंदर की जो गलियों में लाइनें हैं वो तो हम उस पर थोड़ा काम करते हैं, लेकिन बेसिकली जो पानी की जो सप्लाई है उसमें प्रॉब्लम है। तो वो वाटर बोर्ड का इशू है, वो हम लिख सकते हैं। बाकी ये है कि अभी तक कराची में तो हर जगह पे यही मसला है, जब DHA से लेकर आपके सोराब कोट तक हर जगह पे ये पानी का शोर शराबा है। तो वो वाटर बोर्ड है, वो कर रहा है उसको। ठीक, मुझे सर ये बताइएगा कि जिस तरह से अब आपने कहा कि जिस तरह से ईद उल अज़हा आ गया, मुहर्रम और ये सारे, अब ईद उल अज़हा आने वाला है, बल्कि अब जो है ये NA 240 के इलेक्शन भी हो रहे हैं, उसके लिए भी कल भी हम शो करने गए हैं वहाँ सब मुत्तहिदा के कैंप पे और सारी जगह। तो उसके लिए क्या तैयारियाँ हैं, क्या आप लोग चीज़ें जो है किस तरह से लाइन अप कर रहे हैं, ईद के लिए किस तरह से कर रहे हैं ताकि लोगों को मसला ना हो? और इसी के साथ साथ बारिशों का भी अब आपको पता है कि एक सिलसिला चल पड़ेगा। जी देखें, इसमें पहला तो ये है कि अब जो पहला जो इशू आ रहा है बारिशों का आ रहा है, मतलब इसी महीने से शुरू हो रहा है। तो इसमें 5 जो है मेजर पॉइंट हैं, चोकिंग पॉइंट हैं, जिनको हमने टेकअप किया है और छोटे छोटे तकरीबन 45 पॉइंट्स हैं जहाँ पे पानी जमा होता है या जहाँ पे पानी का इशू होता है। तो उसको हमने टेकअप किया है। कुछ थोड़े से पंप हमारे पास हैं, कुछ और पंप हम अरेंज कर रहे हैं। कुछ बड़े जो थ्रस्ट पंप हैं, जो अपना जैसे आपने देखा होगा कि जैसे आप इंटर होते हैं डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में तो वहाँ पे जो है पानी काफ़ी जमा होता है, तो उसको हम टेकअप कर रहे हैं और इंशाल्लाह उम्मीद है कि बारिशों में सूरत हाल जो है कंट्रोल में आएगी। अब पानी तो जमा होगा, लेकिन ये कि काम हो तो वो जल्दी वो क्लियर हो जाएगा।
अच्छा सर, मैं एक चीज़ ज़रूर आपसे पूछना चाहूँगी। आपने कहा कि पंप हैं भी और पंप जमा भी कर रहे हैं, तो ये चीज़ थोड़ी सी मुझे समझ नहीं आई है कि हमारे इदारों में या कहीं भी वो किसी का भी काम है तो उसके पास क्या प्रॉपर चीज़ें नहीं होती हैं, इसलिए हमारे कराची में जो भी मामला है, चाहे वो गवर्नमेंट सतह पे हो या किसी भी सतह पे हो, वो इसलिए काम प्रॉपर तरीके से नहीं हो सकता क्योंकि चीज़ें हमारे पास पूरी मुकम्मल नहीं होती। नहीं देखें, अब बारिश का जो इशू है ना, बारिश में कीचड़ भी होती है, अच्छा मलबा भी होता है, जो उसका पानी जो बारिश का पानी होता है। अच्छा ये जो पंप ये लेते हैं अपना जो नॉर्मली जो डिलीवर पंप होते हैं, अच्छा वो डिलीवर पंप थोड़ी देर बाद बंद हो जाते हैं, अच्छा उसकी वजह से वहाँ पे पानी खड़ा हो जाता है। तो ये मेरी कोशिश ये होती है कि ये जो थ्रस्ट पंप है जो अपना उसको मट्टी और गारे को निकालते हैं, तो वो हम नाले में भी यूज़ कर लेते हैं। अच्छा जहाँ पे जमा होता है, क्योंकि पानी ये साफ़ तो नहीं होता है ना बारिश का, इसमें ये अच्छा ये पंप को जो है 2-3 घंटों में बंद कर देता है। तो अब ये कोशिश ये है कि थ्रस्ट पंप जो है मेन जो चोकिंग पॉइंट है वहाँ पे थ्रस्ट पंप लगाए जाए ताकि ये पानी जो है मुतवातिर ये क्लियर होता रहे। अच्छा सर, नालों की सफाई का हम लोगों ने पिछले साल भी सुना कि नालों की सफाई जो है वो हो रही है, हो चुकी है इंशाल्लाह। कराची वालों को इस साल सफ़र करना नहीं पड़ेगा, पर कराची वालों को इतना सफ़र करना पड़ा कि 8 दिन लाइट नहीं थी और पानी जो है वो घरों में था। सर उस पर क्या कहेंगे? हम हर साल सुनते हैं कि नालों की सफाई हुई है, इस बार कराची वाले जो है ना बारिश इंजॉय करेंगे चाय विद पकौड़ा के साथ। नहीं है, इसमें एक चीज़ है, थोड़ी सी मैं मौजू से हट के बात कर रहा हूँ। जो सीवरेज सिस्टम है वो सारे कराची में, और वो 60-70% जो है चौक हुआ है। अच्छा उसमें एक वजह ये भी है कि ये जो रेजिडेंशियल एरिया है उसमें ये अपना अपार्टमेंट बना दिए गए। अच्छा वो जो सीवरेज सिस्टम है, एक जिस घर में 8 अफराद रहते थे उसमें अब 800 अफराद आ गए। तो वो सीवरेज सिस्टम जो है वो तकरीबन चौक है सारे कराची में, कि मैं जिन डिस्ट्रिक्ट्स में रहा हूँ। अच्छा ये सेंट्रल में भी यही पोजीशन है, वेस्ट में तो खैर बहुत कम है, लेकिन आपका ईस्ट में भी ये पोजीशन है। तो अब जो ये सारा जो ये अपना जो बारिश का पानी है जो ये सारा कन्वर्ट हो गया है, ड्रेनेज का सिस्टम सारा कन्वर्ट हुआ है नालों में। अच्छा नालों पे वैसे ही बर्डन है, नाले अभी भी चल रहे होंगे, मतलब अभी बारिश नहीं हो रही है लेकिन नाले में अभी भी सीवरेज सिस्टम जो है वो चल रहा होगा। तो जब बारिश आती है तो उन पर बर्डन बढ़ जाता है। तो उसमें यह है कि अपना कुछ तो वो जो उस प्रेशर से नाले क्लियर हो जाते हैं, कचरा और जो गंदगी वो निकल जाती है, लेकिन बाकी जो है थोड़ी सफाई कर लेते हैं इनकी। तो सफाई ये अगर बारिश से पहले की जाए तो उसका असर ज़्यादा होता है, बनस्बत इसके कि हम बारिश के दौरान जो है मशीनें लगाएं, वो इतना इम्पैक्ट नहीं आता है। तो इस दफ़ा ये प्लानिंग ये है कि बारिश से पहले, जैसे इधर तकरीबन मेरे ख्याल है कोई 6 या 7 नाले जो हैं मेन नाले हैं, बड़े नाले हैं, बाकी छोटे छोटे नाले हैं। तो छोटे छोटे नालों को हम छोटे गैजेट्स जो हैं जो ट्रैक्टर के पीछे लगते हैं, जो बूम क्रेन्स होती हैं छोटी, उनसे हम क्लियर करेंगे। बाकी जो बड़े नाले हैं वो सिंध गवर्नमेंट टेकअप कर रही है। अच्छा सर, मुझे आपने जिस तरह से ये कहा कि जहाँ 8 लोग रहते थे अब वहाँ 800 लोग रहते हैं, तो सर अगर मैं एक आम इंसान होके या आप ये बात बताएं कि एक जगह अगर 8 लोगों की और वो 800 लोग हैं, तो हम किस जगह, किस शहर, किस मुल्क में रह रहे हैं जहाँ पूछा नहीं जाता, और उसके बाद ना वहाँ पानी का सिस्टम प्रॉपर दे पाते हैं, क्योंकि 8 लोगों की जगह 800 या 8000 लोग अगर आ जाते हैं, बिल्डिंग्स बन जाती है तो पानी प्रॉपर नहीं जाएगा, सीवरेज का निज़ाम प्रॉपर नहीं है, गलियां प्रॉपर नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो फिर मुझे आप बताएं कि जिस शहर में हम रह रहे हैं, कराची, जो पूरे पाकिस्तान को चला रहा है, उस कराची के साथ इतनी नाइंसाफ़ी और देखने वाला कोई नहीं है। तो इस पे थोड़ा सा आप कुछ कहना चाहें? ये तो खैर अब मेरा इससे ताल्लुक नहीं है, मैं तो अपने डिस्ट्रिक्ट की बात, मैंने कहा कि मैं एक अगर आम इंसान बन के अगर बात करूँ पर्सनल, उस पर आपका जवाब दे रहा हूँ। देखें इसमें जो है, एक तो ये जो होटल जो हैं, बड़े बड़े होटल खुले हैं, वही रेजिडेंशियल एरिया में। अच्छा ग्रीस चैम्बर होता है, हर होटल में लगता है, पूरी दुनिया में लगता है। अच्छा किसी भी होटल में ग्रीस चैम्बर नहीं है। वो जो अपना तेल और वो जो कचरा और वो जो ये खाने पीने की चीज़ें हैं, अच्छा वो चौकिंग का मेन सबब बनती हैं। और दूसरा जो मसला ये जो मैं बता रहा हूँ, इसके लिए किसी किस्म की कोई प्लानिंग नहीं हुई है। इसमें मेरा ख्याल है कि वाटर बोर्ड को कोई प्लानिंग करनी चाहिए थी कि जब एक बिल्डिंग एक वहाँ पे एनओसी दे रहे हैं तो उसी तरीके से ड्रेनेज और उसी तरीके से पानी हो। अच्छा पानी से तो चलें, कोई वो उससे तो हमारा कोई रिलेटेड नहीं है, लेकिन जो ड्रेनेज जो चौक होता है तो वो रोडों को, रस्तों को, इलाके को सबको डुबाता है। अच्छा ये जो है ये बैग जो है ऊपर से होता है ये ड्रेनेज सिस्टम। तो अब मिसाल के तौर पर अगर औरंगी टाउन से बैग होता है तो वही औरंगी नाला जो है आपके साउथ तक चला जाता है, तो उसका इम्पैक्ट वहाँ साउथ में भी आता है। तो ये एक मसला है।
सर आपको डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में तकरीबन 1 महीना हुआ है। जी 1 महीना हुआ है। सर यहाँ के ज़्यादा कौन से मसाइल आप लोग फेस कर रहे हैं और आपके पास आ रहे हैं? यहाँ तो वैसे क्योंकि बेसिकली जो गार्बेज है वो तो सिम सॉलिड वेस्ट उठा रही है और कोई ऐसा मसला मेजर मसला नहीं है। बाकी ये जो म्यूनसिपल इश्यूज़ हैं, जो कंटीजेंसी प्लान है, जैसे बारिश है या इस किस्म के जो इवेंट्स होते हैं, तो उन्हीं के हवाले से थोड़ा काम करना पड़ता है। बाकी और कोई ऐसा मेजर इशू नहीं है। सर सबकी रसाई आप तक होती है तो आपको पता चल जाता है, या किसी की रसाई आप तक नहीं होती इसलिए आपको पता नहीं चलता? आ जाता हूँ सुबह 10-11 बजे में। सर आप तो आ जाते हैं, पर आप तक कोई आ सकता है? मैं भी बाहर खड़ी हुई थी थोड़ी देर आपके वेट में। पता नहीं क्यों, वैसे ऐसा होता नहीं, क्योंकि मैं सब डायरेक्ट आते हैं मेरे पास, कभी ऐसा होता नहीं है। हाँ, और यहाँ नहीं, हर डिस्ट्रिक्ट में यही होता रहा है कि कभी ऐसी। ठीक है सर। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका कीमती टाइम लिया, और मैं आज बहुत खुश हूँ। मैं एक सीनियर ऑफिसर के साथ बैठी हुई हूँ, बहुत सारे सवाल किए और बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने जवाब दिया, और उम्मीद ये है कि इंशाल्लाह इस बार जो बारिश आएगी, इस बारिश को हम कराची वाले भरपूर, कोरंगी वाले भरपूर एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। इसी के साथ हम लेते हैं ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो कराची की आवाज़। K21 न्यूज़ पे आप मेरा शो देखते हैं कराची की आवाज़। मैं हर जगह जाती हूँ और सबकी आवाज़ बनती हूँ। आज मैं कहाँ मौजूद हूँ, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैं मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर खालिद मल्ला साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले उनको वेलकम करूँगी। अस्सलाम वालेकुम। सो मच वेलकम टू यू आल्सो। जी सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएंगे, जो इतने खूबसूरत हमारे कराची के सड़क जिस पे गाड़ियाँ जो हैं वो हार मान जाती हैं, और 2 महीने के बाद, मैं 2 महीने ज़्यादा कह रही हूँ, उससे पहले ही वो सड़क अगर बनने के बाद 1 से 2 महीने के बाद वो हालत होती है उस सड़क की, आप उस पर क्या कहना चाहेंगे? जी देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर का जो डोमेन है, दरअसल होना ये चाहिए कि हमारा जो है सीवरेज वाटर बोर्ड के साथ और DMCs, ये एक जो है ना पूल होना चाहिए, ताकि कोई भी हम काम करने जाएं तो हम सब एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन में हो। लेकिन होता बदकिस्मती से ये है कि वाटर बोर्ड हमसे अलग है। तो होता ये कि अक्सर जो है हम सड़क तो बना देते हैं, लेकिन सीवरेज का इशू आ जाता है, जिसकी वजह से वही सड़क जब पानी आता है, आपको पता है कि कितनी भी अच्छी आप कारपेटिंग कर लें, सड़क बना लें, लेकिन अगर जब उस पर पानी आके खड़ा हो जाएगा तो वो ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं चल पाएगी। दूसरा बड़ा यहाँ पे ये है कि हमारा यहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया है, तो यहाँ पे अक्सर जो है वहाँ पे उनकी जो है ना रोड कटिंग का भी आ जाता है। वो भी जो है ना प्रायर जो है हम सबको इंटीमेट तो करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से फिर भी यही होता है कि वो हम कहीं से अगर रोड डाल देते हैं, उसके 1 महीने के बाद के इलेक्ट्रिक, सुई गैस या PTCL डिफरेंट जो अथॉरिटीज़ वो आ जाती हैं, उनको रोड कटिंग करनी पड़ जाती है, जिसकी वजह से वही सड़क जो है हमारी, जो इसको लॉन्ग टर्म में चलना चाहिए लेकिन ज़्यादा चल नहीं पाती। अच्छा सर, जिस तरह से आपने कहा, बिल्कुल यही चीज़ हमने देखी कि कोई एक रोड, मेरी नज़र में खुद है, क्योंकि मेरे एरिया में ऐसा ही है कि एक रोड बना, बहुत अच्छा रोड वो बना, और कुछ दिनों के बाद सीवरेज की लाइन डलना शुरू हो गई, उसके बाद वो रोड टूट चुका था और आज तक नहीं बना, जिसकी वजह से सब लोग सफ़र कर रहे हैं। तो सर क्या आपस में बातचीत करने का कोई एक प्लानिंग नहीं है, या कोई लॉ नहीं है, या कोई सिस्टम नहीं है, या सिस्टम होना चाहिए है और उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा? जी बिल्कुल है। हम सबके जो है ना डिपार्टमेंट्स अलग हैं, वाटर बोर्ड अलग है, हमारा DMC का डोमेन अलग है, KMC का डोमेन अलग है, तो सिर्फ उस वजह से जो है हमारा कोऑर्डिनेशन होता है, लेकिन बाज़ औक़ात कभी हमारे पास फंड्स अवेलेबल नहीं होते, कभी उनके पास नहीं होते, जिसकी वजह से जो काम हम करना चाहते हैं कि ये काम हो, देर पा हो और काफ़ी अर्से चले, लेकिन वो चल नहीं पाता, क्योंकि वो फंड्स का जो मेन रीज़न है वो फंड्स का इशू है। कभी हमारे पास नहीं होते, कभी उनके पास नहीं होते, जिसकी वजह से जो है वो प्रॉपर जो है हम वो काम नहीं कर पाते हैं। अच्छा सर, अभी कोरंगी की क्या रिसेंट सिचुएशन है, क्या सूरत हाल है?
جی الحمدللہ ابھی جو ہے ریسنٹلی جب سے ہمارا جو ڈی سی صاحب تھے ایز اے ایڈمنسٹریٹر انہوں نے کام کیا, اس کے بعد ہمارے ایڈمنسٹریٹرز آئے ہیں انہوں نے, اور ریسنٹلی جو ہمارے جو ایڈمنسٹریٹر ہیں جاوید رحمان کلوٹ صاحب ہیں اور میونسپل کمشنر ہیں وسیم مصطفیٰ سمرو صاحب, انہوں نے بہت زیادہ اس پہ توجہ دی ہے اور ہم نے کافی تقریباً جو ہے 8 کروڑ کے ٹینڈرز کروائے ہیں مختلف روڈز. لیکن اس وقت جو ہمیں تھوڑی سی پریشانی آ رہی ہے کہ NA 240 میں وہاں پہ الیکشن چل رہا ہے, تو الیکشن کی وجہ سے ہمیں تھوڑا سا ان کی طرف سے وہ آ رہے ہیں کہ آپ نے کام نہیں کرانا, نہیں تو ہمارے پاس ٹینڈرز ہوئے ہیں اور انشاءاللہ بہت جلد ہم ان پہ کام کرنے جائیں گے. لیکن صرف جو الیکشن کمیشن نے ہم نے منع کیا ہوا ہے, تو جیسے ہی وہ ان کی طرف سے ہمیں گو ایڈ ملتا ہے تو انشاءاللہ ہم کام شروع کر دیں گے. اچھا سر, ابھی بارشیں بھی آئی ہوئی ہیں اور جس طرح سے ہمارے سڑکوں کی صورتحال ہے, جس طرح سے سیوریج کا آپ نے بھی مجھے کہا کہ سیوریج کی جو لائنز ڈلتی ہیں اس کی وجہ سے سڑک جو ہے وہ بنتے بھی ہیں پھر خراب بھی ہو جاتے ہیں. تو اب تو بارشوں کی آمد ہے, سمجھے بارش آ رہی ہے, وہ کیا کہتے ہیں بارش آتی ہے تو موڈ اچھا ہو جاتا ہے, اندر خوشی نہیں بھی اور خوشی آ جاتی ہے. پر اب کراچی والوں کو بارش آنے سے پہلے ایک ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ کچھ تیاریاں ہیں آپ کی؟ جی الحمدللہ اس مرتبہ یہ ہے کہ ہمیں سندھ گورنمنٹ کی طرف سے اور خاص طور پہ پاک آرمی کی طرف سے ان کے جو ہے بریگیڈیئر یاسر صاحب ہیں وہ اس وقت نالوں کو اور ان کو خود وہ مانیٹر کر رہے ہیں. اس کے ہم نے کمشنر کراچی کے پاس بھی میٹنگز ہوئی ہیں اور ہمارے ڈپٹی کمشنر کے پاس, ایڈمنسٹریٹر صاحب کے پاس, اور اس مرتبہ انشاءاللہ ایک پلان جو ہے ہر سال بہتر ہو رہا ہے. اور اس مرتبہ بھی زیادہ تر نالے جو ہے ہمارے KMC بھی کام کر رہا ہے, اس پہ KDA بھی کام کر رہا ہے, میگا پروجیکٹ کے تھرو بھی کام ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس سال جو ہے پہلے سے بہت بہتر ہوگا, اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم کوشش یہ پوری ہے کہ جتنا بہتر سے بہتر ہو سکے انشاءاللہ. اچھا سر, یہ بتائیے گا کیونکہ کراچی کے ہیں, کراچی والوں کے ساتھ تو ناانصافی بہت بار ہوئی ہے, مطلب ہمیشہ سے ہی ہوئی ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم سوتیلی مایا, حالانکہ وہ کراچی جو ہے نا پورے پاکستان کو لے کے چل رہا ہے, پر وہ کراچی جو ہے وہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے. پھر بات یہ ہوتی ہے کہ کراچی میں یہ سمجھتی ہوں کہ پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں اور اپنا پورا خاندان پالتے ہیں کراچی سے, اور کراچی والوں کو رلا رہا ہے الیکٹرک, کیا کہیں گے؟ جی یہ تو یوں سمجھ لیں کہ آج کل سب کے لبوں پہ الیکٹرک کا نام ہے, لیکن اب دیکھیں ہر ایک ڈپارٹمنٹ, جیسے ہمارے ڈپارٹمنٹ کے مسائل ہم بہتر جانتے ہیں, اور الیکٹرک کے اب یہ وہ الیکٹرک والے ہی بہتر جانتے ہیں کہ ان کے پاس کیا شارٹیج ہے, کس وجہ سے یہ جو ہے اس وقت جو ہے نا عوام کا برا حال ہے. ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بھی بہت زیادہ لوڈ شیڈنگ, 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے, تو ہم بہت سفر کر رہے ہیں کام ہمارا. تو انشاءاللہ کوشش ہے, اب ہر ایک ادارہ چاہتا ہے کہ وہ بیسٹ سے بیسٹ کام کرے, لیکن اس کا پراپر تو الیکٹرک والے ہی بتا سکتے. اچھا سر, مطلب آپ کے ادارے بھی الیکٹرک کی وجہ سے سفر کرتے ہیں؟ بتانے کا مطلب پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف ہم عام عوام جو گھروں میں رو رہی ہوتی ہے اور دعاؤں میں الیکٹرک کو یاد کرتی ہے, صرف ہم نہیں, یہ جو ادارے ہیں جہاں کام ہو رہا ہے, جہاں سے پوری ہر چیز جو ہے اسے مانیٹر کیا جاتا ہے, وہ لوگ بھی رو رہے ہیں, انہیں بھی تکلیف ہے, انہیں بھی مشکلات کا سامنا ہے, ان کا بھی کام ڈیلے ہوتا ہے. جی بالکل بہت زیادہ, کیونکہ ہمارا جو ہے جو بھی کام وغیرہ ہم کرتے ہیں وہاں پہ کمپیوٹر ہمیں چاہیے, اور جو ہے وہاں پہ جو بھی ہمیں فرض کریں جیسے ہم نے کوئی NIT وغیرہ کرنی تو اس کے پیپرز وغیرہ سارے کمپیوٹر سے ہی ہوتے ہیں, اور جب لائٹ نہیں ہوگی تو یہ جو ہے نا کام سفر کریں گے, اور پھر سب کو مشکلات ہوں, سب کو مشکلات بالکل جو ہے. تھینک یو سر. اور سر جاتے جاتے K21 نیوز کے لیے, کیونکہ کراچی کی جان ہے K21 نیوز. بالکل, یہ اور ہمارے بھی جان ہے K21, اور الحمدللہ K21 سے ایک بہت ہی گہرا رشتہ ہے, دلوں کا رشتہ ہے, اور کراچی کی آواز ہے تو انشاءاللہ ہماری بھی آواز K21 ہے. بالکل سر, بہت بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو کراچی کی آواز. لیتے ہیں ایک بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. جی ناظرین, ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو کراچی کی آواز. اور میں آپ کو بتاتی چلوں اس ٹائم میں موجود ہوں ڈپٹی کمشنر کورنگی محمد علی زیدی صاحب کے پاس. ان کو ویلکم کرتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر آپ؟ الحمدللہ آل گڈ. سر یہ بتائیے کہ جب آپ کورنگی کی طرف آتے ہیں تو کیسا محسوس ہوتا ہے یہاں کی خوبصورت سڑکیں دیکھ کے اور اتنا کچرا, کیا فیل ہوتا ہے آپ کو؟ دیکھیے, جب ہم کورنگی ضلع کورنگی کی بات کرتے ہیں
تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ضلع ہے, بہت اہمیت کا حامل ہے. ادھر ہم دیکھتے ہیں یہاں پر ایک زمانے میں یہ بہت زبردست پلان ہوا کرتا تھا. یہاں پہ سڑکیں چوڑی چوڑی ہیں, یہاں پر فیکٹریز بہت زیادہ ہیں, انڈسٹریل ایریا ہے, سی شور لگتا ہے, وہ ایک بہت منفرد جگہ ہے. تو ظاہر ہے جب یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو ان کے ساتھ کچھ مسائل بھی ہوتے ہیں. جب ضلع کے اندر فیکٹریز ہیں, کمرشل ایکٹیویٹیز اتنے زیادہ ہیں, تو مسائل بھی ساتھ ساتھ ہوں گے. اس میں چاہے مسائل سڑکوں کے ہوں چاہے کچرے کے ہوں, وہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان کو ہم احسن طریقے سے ریزالو کر سکیں. جہاں تک صفائی کا تعلق ہے تو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کی طرف سے یہاں پہ جو صفائی کا کام ہے وہ آؤٹ سورس کر دیا گیا ہے, اور کانٹریکٹر کمپنی جو ہے وہ چائنیز کمپنی ہے, اس نے کام شروع کر دیا ہے. اور اس کے آنے کے بعد چیزیں قدرے بہتر ہو گئی ہیں اور آہستہ آہستہ ہوتی جا رہی ہیں. ابھی انہوں نے ایک ٹاؤن میں کام شروع نہیں کیا ہے, رانڈی ٹاؤن میں, جو کہ ہمارا ایک بہت ہی تھکلی پاپولیٹڈ ایریا ہے. تو مجھے لگتا ہے آپ کو وہاں سے گزر ہوا ہوگا, لیکن میں آپ کو یہاں پہ بتانا چاہوں کہ انشاءاللہ بہت جلد وہاں پر بھی کام شروع ہو جائے گا اور وہاں پہ بھی آپ کو بہتری نظر آئے گی. اچھا سر, آپ نے انڈسٹریل ایریا جو ہے کورنگی, اس کی بات کی ہے, تو غیر قانونی جو ہے وہ انڈسٹریاں جو ریزیڈینشل ایریا پلاٹ میں بھی ہے, تو اس پہ بھی کچھ کام ہو رہا ہے, کیونکہ اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ سفر کر رہے ہیں, بہت سارے معاملات خراب ہو رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ اکثر فیکٹریوں میں آگ لگ جاتی ہے, یہ ساری چیزیں لوگوں کو فیس کرنی پڑتی ہیں. وہاں جو عام غریب لوگ ہیں کام کر رہے ہیں, ان کو بڑا مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جی دیکھیں, جو بھی انڈسٹری لگاتا ہے تو اس کے لیے کچھ سرکار کی طرف سے ضوابط ہوتے ہیں, کچھ ان کے لیے ہدایات ہوتی ہیں, کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں جو انہوں نے عمل درآمد جن پہ کرنا ہوتا ہے. انفارچونیٹلی آپ تو بات کریں غیر قانونی فیکٹریز کی, کچھ ہماری قانونی فیکٹریز بھی ایسی ہیں جس میں وہ سارے قواعد و ضوابط صحیح طرح سے فالو نہیں ہو پا رہے. اسی وجہ سے جو انفارچونیٹ انسیڈنٹس ہوتے ہیں, جیسے آپ نے خود بتایا آگ وغیرہ لگتی ہے, وہ لگ جاتی ہے, اس میں انفارچونیٹلی جانی نقصان بھی ہو جاتا ہے, بعض دفعہ مالی نقصان تو ہوتا ہی ہوتا ہے. لیکن دونوں صورتوں میں ایک بہت ہی فکر اور بہت ہی پریشان کرنے والا یہ ایک لمحہ ہوتا ہے ہمارے لیے, خاص طور پہ کہ ہم گورنمنٹ ہیں, حکومت ہیں, سرپرست ہیں. اس سلسلے میں جو حکومت کے اقدامات ہیں اس میں سر فہرست یہ ہے کہ تمام فیکٹریز ہمارے پاس جو کہ آلریڈی ہماری لسٹ میں موجود ہیں, ہم ان کا ایک سروے کروانے جا رہے ہیں, جس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ وہاں پہ بنیادی جو سہولتیں ہیں وہ مہیا ہیں یا نہیں ہیں. جیسے کہ اگر آگ لگ جاتی ہے اس صورت میں کیا ہونا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور نیچرل کلیمٹی ہو جاتی ہے, کبھی کبھار چھت گر جاتی ہے, زلزلہ آ جاتا ہے, اس سے نمٹنے کے لیے ہمارا ادارہ جو سول ڈیفینس ہے اس نے ایک فہرست مرتب کی ہوئی ہے, آلریڈی وہ ایگزسٹ کرتی ہے. ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ ہم اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کروائیں. اس کے لیے ہم نے سروے شروع کر دیا ہے اور انشاءاللہ بہت جلد ساری فیکٹریز کا سروے ہوگا, آڈٹ ہوگا, اور اس کے اندر جو چیزیں کمی ہے, جہاں جہاں امپرومنٹ کی ضرورت ہے, وہ مالکان کو ان کی نشاندہی کی جائے گی اور ان کے اوپر کوئی فورس استعمال نہیں کی جائے گی. پہلے ان کو اس چیز سے سینسٹائز کیا جائے گا, ان کو بتایا جائے گا کہ کتنا امپورٹنٹ یہ ان کے لیے یہ چیزیں اپنے فیکٹریز میں لگانا ضروری ہیں, ادروائز ان کو کتنا نقصان ہو سکتا ہے. اور اگر پھر بھی کوئی ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتا تو ظاہر ہے انسان کی بقا کے لیے, انسان کی جان کے تحفظ کے لیے ہمیں کچھ اقدامات ایسے کرنے پڑیں گے جو ناگوار ہوں یا ناخوشگوار ہوں. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے گا, جس طرح سے ابھی بارش کا موسم جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے اور بارش آنے والی ہے, اور ساتھ ساتھ پھر عید بھی, دونوں چیزیں. سب سے پہلے تو میں اس پہ بات کروں گی کہ ایک جو کورنگی میں ندی اور نالا جو بھی کہہ لیں, اس کی وجہ سے جب بارش آتی ہے اور وہ رستہ ایک ایسا بنا ہوا ہے کہ اسے روکا نہیں جاتا اس ٹائم, اس وقت پہ, بعد میں تو روکا جاتا ہے, اس ٹائم وہاں سے بائکس بھی جا رہی ہوتی ہیں, لوگوں کی جانوں کا بھی نقصان ہوا ہے, لوگوں کے مال کا بھی نقصان ہوا ہے, تو اس کے لیے کیا اقدامات کیے گئے؟ آپ نے ایک جگہ کی تو نشاندہی کر دی. اگر ہم ضلع کورنگی کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ ہمارے پاس 5 جگہ ایسی ہیں جہاں پہ ہمیں اندیشہ ہوتا ہے کہ بارش کی صورت میں پانی جمع ہو جائے گا یا اربن فلڈنگ ہو جائے گی. اس کے لیے ہم نے کنٹینجنسی پلان تو مرتب کر لیا ہے, اور اس کے لیے ہم پی ڈی ایم اے جو ہمارا پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی طرف سے ہمارا ایک ادارہ ہے, وہ ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کرتا ہے. اس کے علاوہ کے ایم سی ایڈمنسٹریٹر کراچی جو ہیں ان کی ہمارے پاس کلیئر ہدایت موجود ہیں کہ اس میں کوئی کمپرومائز نہ کیا جائے. وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ صاحب ہماری اس چیز کی خود پرسنلی سپرویژن کرتے ہیں. تو ان 5 جگہوں کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہماری حکمت عملی یہ ہے کہ یہاں کے لیے ہم نے نئے پمپس خریدے ہیں,
اور ایک کانٹیجنسی پلان بنایا ہے کہ حادثاتی صورت میں زیادہ طوفانی بارش کی صورت میں ہم وہاں پر کہاں کہاں پمپ لگائیں گے, کہاں کہاں سے ایویکویشن کریں گے. یہ تو میں جنرلی بات کر رہا ہوں. جو بات آپ نے کی کہ وہ ایک جگہ ہے جہاں پہ نشیب کا علاقہ ہے, جہاں سے جب بارش ہوتی ہے تو پانی بڑی ہی تیز رفتاری سے بہتا ہے. سر کیونکہ میں ساتھ ایک اور چیز ایڈ کر دوں, کیونکہ فیکٹری کا بھی جو پانی ہے جو بھی ہے وہ سارا وہاں کیمیکل والا پانی, جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ اس کے پاس سے گزرنا اور سانس کے ساتھ وہ جب اندر جاتا ہے کتنا نقصان دیتا ہے, اور وہی پانی میں جب ہم لوگ جائیں گے تو پھر کیا کیا چیزیں ہمیں فیس کرنی پڑے گی. ہم ہیلتھ پہ بھی بات کرتے ہیں کہ پاکستان ہیلتھ اور ایجوکیشن کی وجہ سے بڑا کمزور ہے اگر دیکھا جائے, تو پھر ہم یہ کیا ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں آتی ہیں. آپ نے بالکل بجا نشاندہی کی ہے. دو چیزیں آپ نے اس میں کہی ہیں. ایک تو یہ کہ وہاں سے جو پانی بہ رہا ہے اس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, دوسرا یہ کہ کیمیکل جو آ رہا ہے. تو پہلے میں پانی کے بہنے کی بات کروں کہ وہ جو علاقہ ہے نشیب کا, اس کے لیے ہم نے ایک پلان مرتب کر لیا, لیکن اگر اس سے پہلے بارش ہو جاتی ہے تو ہم آلٹرنیٹ روٹ دیں گے, یعنی وہاں پہ ڈائیورشن لگائیں گے اور عوام کو بر وقت مطالعہ کر دیں گے کہ وہ روڈ استعمال نہ کریں. انفارچونیٹلی بدقسمتی سے زیادہ تر جو ہمارے فیکٹری کے ورکرز ہیں وہ وہاں سے اس روٹ کو استعمال کرتے ہیں, تو پانی بہ رہا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کو تکلیف بھی ہوتی ہے اور اندیشہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی نقصان ہو جائے. تو وہ انشاءاللہ ہمارے اس میں آلریڈی موجود ہے, ہم اس کو وہاں پہ ڈائیورشن لگا کے اس کو مینیج کریں گے. دوسرا یہ ہے کہ جو یہ زہریلا پانی جو آپ کہہ رہی ہیں یا آلودہ پانی جو ہے یہ جو وہاں سے گزر رہا ہے اس کے لیے ہم نے جیسے میں نے پہلے بھی عرض کی کہ جو ہمارے پاس سیپا ہے, سندھ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی, اس کا ایک بہت بڑا رول ہے. تو ہم جو ہم نے پروگرام سٹارٹ کیا ہے جس کے اندر ہم فیکٹریز کا آڈٹ کرنے جا رہے ہیں, جس میں نے آپ سے بتایا فائر آڈٹ بھی کریں گے, ہم سول ڈیفنس کا آڈٹ بھی کریں. اس طرح سے ہم ان کے ویسٹ پروڈیوس کر رہے ہیں وہ اس کا بھی آڈٹ کریں گے, اور اس کے لیے آلریڈی کرائٹیریا سیٹ ہے, بس ہم نے امپلیمنٹ کرانے کی ضرورت ہے, اور ہم چاہتے ہیں والنٹیرلی امپلیمنٹ. میں آپ کو آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا کہ 3 مہینے کے اندر انشاءاللہ چیزیں بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی. اور مونسون ہمارے یہاں جو شروع ہوتا ہے وہ شروع ہوتا ہے لیٹ مونسون کہلاتا ہے. بنگلہ دیش میں سب سے پہلے ہوتا ہے, اس کے بعد انڈیا میں آتا ہے, اور پاکستان میں سب سے لیٹ آتا ہے ایٹ دی اینڈ آف جولائی اور ایٹ دی بگننگ آف اگست. انشاءاللہ اس سے پہلے ہم سارے فیکٹریز کا آڈٹ بھی کر لیں گے, اور یہ ساری چیزیں ہم بروئے کار لاتے ہوئے ان سارے حادثات سے بچ بھی سکیں گے. اچھا سر, جس طرح سے عید آنے والی ہے اور سب کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ قربانی کی جائے, تو سب سے پہلے تو میں ایک سوال یہ کروں گی, پھر اگلا سوال میرا دوسرا بھی ہے. میں یہ آپ سے پوچھوں گی, یہ جو غیر قانونی مویشی منڈیاں ہوتی ہیں اس سے نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ ٹریفک جیم ہوتی ہے, لوگوں کو بڑی زیادہ پرابلم ہوتی ہے, پھر آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ جو جانور آپ لے رہے ہو وہ بیمار ہے نہیں ہے. غریب عوام سوچتی ہے کہ یہ قربانی جو ہے وہ ہمارا حق ہے, ایک دینی فریضہ ہے, اسے ہمیں سر انجام دینا ہے. تو ایسا کچھ ہے کہ غیر قانونی جو مویشی منڈیاں ہیں اس طرح سے لوگ گلی گلی اور ہر جگہ پہ مویشی لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے ریٹ لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ اپنے ریٹ پہ سیل کرتے ہیں, تو پھر جو غریب لوگ ہوتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں تھک کے ہار کے گھر ایسے ہی چلے جاتے ہیں. یہ ایک بہت برننگ ایشو ہے کیونکہ عید آنے والی ہے, سر پہ ہے. تو یہ جو غیر قانونی مویشی منڈیاں ہوتی ہیں ان کی اپلیکیشنز ہمارے پاس کچھ کی آتی ہیں, کچھ کی نہیں آتی ہیں, کچھ لوگ ایسے ہی لگا لیتے ہیں. اس کے بارے میں جو ڈائریکشنز ہوتی ہیں حکومت کی وہ ہوم ڈپارٹمنٹ جاری کرتا ہے اور ہم اس کے اوپر امپلیمنٹ کراتے ہیں. مقصد اس کا یہی ہوتا ہے کہ جو ساری چیزیں آپ نے نشاندہی کی, لوگوں کو بیمار جانور نہ ملیں, یا کوئی ایسی جگہ پہ نہ لگائی جائے جہاں سے لوگوں کو تکلیف ہو, گزرنے میں تکلیف ہو, یا اس طرح سے نہ لگائی جائے کہ وہاں پہ جو مویشی ہیں یا مال ہے وہ اس کو کھانا نہ مل سکے, چارہ نہ مل سکے, لوگوں کے لیے پرابلم کرے, کوئی جانور مر جائے, تعفن اٹھے اس سے. تو اس کے لیے ہم نے ابھی تک کوئی بھی کسی بھی مویشی منڈی کی اپلیکیشن کو انٹرٹین نہیں کیا ہے. ونس ہمارے پاس ہوم ڈپارٹمنٹ سے کلیئر SOP ہر سال کی طرح آنے والی ہے, اس کے بعد ہم صرف ان جگہوں کے اوپر کریں گے, اجازت دیں گے مویشی منڈی کی جہاں پہ حکومت کی طرف سے سہولیات مہیا ہوں گی. اور اس کے علاوہ جو ناجائز منڈیاں ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی, اور نہ صرف کارروائی ہوگی, ہم انشاءاللہ ان کے خلاف کرمنل اوفینسز بھی رجسٹر کروائیں گے. اور آپ یہ دیکھیں گی کہ انشاءاللہ اس دفعہ ضلع کورنگی میں اس طرح کی منڈیاں آپ کو نظر نہیں آئیں گی. اچھا سر, ایک سوال میرا اور ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ یہ سب جو بھی میرے بھائی مجھے سن رہے ہیں ان کو بہت خوشی ہوگی کہ میں نے یہ سوال کیا. پیٹرول بہت مہنگا ہو چکا ہے. اب میں جب میں اپنی اگر بات کروں, میں پیٹرول گاڑی میں ڈلوانے جا رہی ہوں تو میٹر پہ جو
آ رہا ہے وہ پیٹرول مجھے نہیں مل رہا. تو اس کی چیک اینڈ بیلنس کے لیے کچھ کام, تاکہ جو غریب لوگ اتنی مہنگائی میں بھی پیٹرول یا کسی چیز کے بھی ریٹ, اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے سر؟ اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز ایڈ کر لیتی ہوں کہ جس طرح سے پیٹرول آپ کو گلی کوچے اور ہر جگہ پہ پیٹرول مل رہا ہوتا ہے, وہ بڑا نقصان دہ ہوتا ہے کہ بہت سارے حادثے بھی ہو سکتے ہیں, پر وہ بڑی آسانی سے آپ کو مل رہا ہوتا ہے. سر اس پہ بھی بتائیے گا. یہ ایک غیر قانونی عمل ہے. اگر کوئی اس طرح سے پیٹرول بیچ رہا ہے تو اس کو تنبیہ کی جاتی ہے کہ یہ غیر قانونی عمل ہے, اس کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے آپ کو قید بھی ہو سکتی ہے, آپ کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. جہاں تک اگر کسی کو شکایت ہے, کسی کو محسوس ہوتا ہے کہ جو ناپ تول میں کمی بیشی کی جا رہی ہے یا اس سے مطمئن نہیں ہے کوئی شخص, تو جو ڈپٹی کمشنر کورنگی کا آفس ہے وہ آپ کے لیے کھلا ہوا ہے. ہمیں ایک تحریری کمپلینٹ دے دیں اور ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ وہاں پر کمپلیننٹ کے ساتھ جا کر وہیں پر میجر کریں گے, اور اگر وہ کم ہوگا تو ہم اس کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے. اور اگر کوالٹی میں بھی کوئی اس طرح سے کر رہا ہے, مکسنگ کر رہا ہے, تو وہ بھی ہمیں کوئی شواہد ملے تو اس کے خلاف بھی قانونی کارروائی کی جائے گی. ڈپٹی کمشنر کا آفس آپ کے لیے کھلا ہے, نہ صرف پیٹرول کی پرابلمس کے لیے, کیٹلز کی پرابلمس کے لیے. آپ کوئی بھی آپ کو جو ایسا مسئلہ ہے جو عام شہری کو پرابلم فیس کرنی پڑتی ہے, اس کے لیے کھلا ہوا ہے. اور ہم زیادہ سے زیادہ کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو سہولیات مہیا کریں, ان کے مسائل کا جلد از جلد حل کریں. تھینک یو سر, تھینک یو ویری مچ سر. جاتے جاتے K21 نیوز کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے؟ کراچی میں بہتری کے لیے آواز اٹھانے والا K21 نیوز اور ہمارا شو کراچی کی آواز, کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی, کہ K21 تو کراچی کی آواز ہے, اور کراچی کی آواز یعنی کراچی کی عوام کی آواز ہے. اور آپ نے جو بھی مسئلے مجھ سے ڈسکس کیے یہ دراصل عوامی مسئلے تھے, اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو یہاں پہ ذمہ داری دی ہے وہ عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے دی ہے. میری بہت ساری نیک تمنائیں اور بہت ساری دعائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور طاقت دے, ہمت دے کہ آپ لوگوں کے مسائل اس طرح سے حل کروا سکیں اور ان کی نشاندہی کر سکیں اور ہم تک پہنچا سکیں. بہت شکریہ. تھینک یو سر. جی ناظرین, آپ نے دیکھا ہمارا شو کراچی کی آواز, یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنی ہوسٹ اینی شاہ کو دیں اجازت. اللہ حافظ.